अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब ठीक है? आप लोगों ने देखा होगा कि जो लड़ाई हुई है दुकान पे और जो सोशल मीडिया पे चल रहा है, ये सब बकवास है और झूठ है। मेरी असगर से जब शादी हुई थी, 10 साल मैंने उसके साथ गुजारे हैं। 10 साल 10 साल में मैं खराब नहीं हुई थी, गंदी भी नहीं हुई थी। 4 बच्चे भी पैदा कर लिए, तब भी मैं गंदी नहीं हुई थी। गंदी हो गई हूं तो अब हो गई हूं, गंदी हो गई हूं तो अब हो गई हूं। जब तक वो मेरे साथ ठीक था, मैं भी उसके साथ ठीक थी। मैंने उससे आज तक कोई गिला शिकवा नहीं किया। उसने 2 टाइम का खाना दिया, 1 का दिया, कपड़े नहीं लिए दिए, खाना दिया, पीना दिया, कुछ भी नहीं दिया। जो कुछ करता था मैंने आज तक कभी किससे कोई गिला नहीं किया। शादी थी, बच्चे हो गए, 10 साल गुजर गए, कैसे पता भी नहीं चला। एक पे एक बच्चा पैदा करवाया इसने मुझसे। तब मेरी उम्र 13 साल की थी जब मेरे घर वालों ने इससे शादी की थी। जो ये आज मेरी माँ इसके साथ गवाही दे रही है, इससे ये तो पूछो इसने अपना घर तो खुद बर्बाद की है। ये मेरे बाप से क्यों तलाक लेके गई थी आज से 15 साल पहले, किसी के पीछे भाग गई थी। वो मेरी माँ है, मैं उसके खिलाफ कुछ बुरा बोलना नहीं चाहती थी, लेकिन सब लोग मुझे गलत समझ रहे हैं। ये नहीं समझ रहे कि मैं अपने हक के लिए लड़ रही हूँ। 4 बच्चे हैं। आज के इस दौर में कौन किसी के बच्चों को पालता है? समझ आ रही है? 15 साल पहले ये किसी आदमी के पीछे भागी थी, तब मैं 10 साल की थी, ठीक है ना? जब ये भागी थी, मैंने खुद अपने बहन भाइयों को संभाला है। मेरे बाप ने आज तक शादी नहीं की। मेरा बाप, मेरे भाई, मेरे सारी फैमिली मेरे साथ है। ये जो आज कह रही है ना कि मेरी बेटी गंदी है, फलां है, इसके पेट से आई हूं ना, जो आज मुझे गंदा बोल रही है। आप सब लोगों को ये लग रहा है ना कि मैं गलत हूं। वो ये नहीं समझ रहा कि मैंने 3-4 साल हो गए बच्चों को कैसे पाला है। मेरी स्टेट लाइफ में जॉब है, मैं जॉब करती हूँ, मैंने पार्लर का काम किया है। ये शख्स जब मेरी शादी हुई है ना इसने आज तक कभी मुझे कोई जेवर दिया, ना घर दिया, कुछ भी नहीं दिया। मेरे अब्बू ने इसको अल्लाह के नाम पे दिया है, ये समझ के कि मेरी बेटी को बस खुश रखना। मेरे अब्बू ने इससे कोई डिमांड नहीं रखी, कुछ भी नहीं रखा, इससे मेरी शादी करा दी। 10 साल गुजर गए। ये ना मुझे कभी ईद पे कपड़े लेके देता था, ना मुझे कुछ अच्छा देता था। ये जो मेरी माँ कह रही है ना, होटलों पे खाना खिलाता था, एसी लेके दिया था, ये वो सब बकवास और झूठ है। मेरा भाई सऊदी अरब में काम करता है, वही मुझे पर मंथ खर्चा भेजता था। अब भी शादी के टाइम भी, जब मेरी शादी थी मैं इसके साथ रह रही थी, तब भी मेरा भाई मुझे 50 से 60 हजार खर्च भेजता था। अब भी मेरा भाई जितना हो सकता है मेरे लिए करता है, ठीक है ना? मेरे भाई से कोई पूछे, मेरे अब्बू से कोई पूछे, मेरी फैमिली से पूछे, कौन गलत है या कौन सच है। ऐसे किसी पे बहतान लगा के, किसी को गंदा करके, किसी को क्या मिल रहा है? मेरी माँ का हाथ है मेरा घर खराब करने में। मेरी माँ रोज मेरे घर आया करती थी, मैं तो उसे अपनी माँ समझ के अपने घर में बिठाती थी, खिलाती थी। कोरोना हो गया था मेरी माँ को, उस टाइम मैंने रखा था, सबने निकाल दिया था। मैंने अपने घर में रखा था अपनी माँ को। मैंने उसकी सारी खातिर तो जो भी हुआ मुझसे मैंने इसकी की। उठाई ये कुरान, मेरी माँ उठाए कुरान कि मैं गंदी थी, मैं बुरी थी। उठाए ये भी कुरान, असगर उठाए ये भी कुरान। मैंने 4 शादियां की हुई हैं, इसके अलावा मैंने किसी से भी कोई शादी नहीं की। चाहे मैं इसके बाद आवारा हुई, बदचलन हुई, जो भी अपने बच्चों के लिए हुई हूँ। इसने इस नौबत पे मुझे लाया है ना। अदालत में 10,000 खर्चा बच्चों का लगाया। 4 बच्चे हैं, 10,000 से बच्चे पलते हैं, 10,000 से बच्चे पलते हैं। कब तक भाई, कब तक बाप मेरा साथ दे? मेरे साथ आप लोगों को नजर नहीं आता? मेरे बच्चे मेरे साथ है, मेरे बच्चे गवाही देंगे मैंने उनको कैसे रखा है, उनके लिए क्या कुछ नहीं किया। लेकिन मैं किसी को कुछ गलत नहीं कहना चाहती, ना किसी को कोई सही कहना चाहती हूँ। इस आदमी ने ये 4थी शादी की है, मोबाइलों की दुकान है, हर आई लड़की से इसका राब्ता होता था। मैं खुद इसको पकड़ती थी, मैं कुरान देने के लिए तैयार हूं, मैं कुरान उठाऊंगी इस बात पे। इसका हर लड़की से अफेयर था, हर लड़कियों से बात करता था। और मेरी माँ खुद, आप जाकर मेरी माँ का बायोग्राम जो है ना वो जाके पता करें और पूछें, इसके मोहल्ले से जाके पूछें कि इसका क्या कैरेक्टर है। मेरी माँ का ये खुद घर पर चकला चलाती है
اور مجھے اس میں شامل کرنا چاہتی تھی. میں نہیں ہوئی. آج میں گندی ہو گئی ہوں. آپ سب خود لوگ سوچیں کہ ایک ماں اپنی بیٹی کے خلاف کیوں ہو رہی ہے. میں نے خود اپنی آنکھوں سے اپنی ماں کو ناجائز تعلق میں پکڑا ہے اصغر کے ساتھ. یہ آج لوگوں کے سامنے کہہ رہی ہے نا کہ میرا بیٹا ہے. آج کے دور میں سگا باپ اپنی بیٹی کو نہیں چھوڑ رہا. کتنے حالات پیدا ہو رہے ہیں. کیا یہ میری ماں اس کے ساتھ یہ ماں بن کے اس کی بیٹی ہوئی ہے؟ غلط. 1 سال پورا یہ اپنے اکیلے ایک گھر میں رہے ہیں دونوں, اصغر اور یہ میری ماں. کسی نے کوئی سوال نہیں اٹھایا, کسی نے کوئی بات نہیں کی. محلے والوں نے ان کو گندا کر کے کاٹ مکان خالی کرو. پھر جا کے اس نے یہ 4تھی شادی کی. 4 شادیاں یہ کر چکا ہے. مجھ سے پہلے کسی اور سے اس کا نکاح تھا, اس سے اس کی طلاق دی. اس نے مجھ سے شادی کی, مجھ سے 4 بچے ہوئے. میرا خرچہ نہیں اٹھا سکتا تھا, میرے بچوں کا میرا. میرے 4 بچے ہو گئے. روز مارنا پیٹنا گالی گلوچ. پارلر کا کام کرتی تھی. آپ میرے محلے سے جا کے, میرے لوگوں سے, میرے اپنوں سے جا کے پوچھیں, وہ بتائیں گے. میں خود اپنا کرتی تھی, اپنا کھاتی تھی. کہتا تھا تم خود اپنا کرو, اپنا کھاؤ, مجھ سے خرچہ نہ لو. تو کون سی عورت اس مرد کے پاس رہے گی جو خود کہے گا اس کا بھائی, اس کے بہنوئی یا اس کی بہنیں, اس کی ماں نہیں ہو رہی اس کے ساتھ, میری ماں اس کے ساتھ ہو رہی ہے. ان کا ناجائز تعلق تھا. میری ماں ہے, میں اس کے خلاف غلط کچھ نہیں بولنا چاہتی تھی, لیکن مجھے مجبوراً یہ سب بولنا پڑ رہا ہے. مجبوراً یہ بولنا پڑ رہا ہے کہ یہ دونوں ملے ہوئے ہیں. یہ مجھے گندا خراب کر رہے ہیں. میرے بچے مجھ سے لینا چاہتے ہیں. میرے بچے اس کے پاس نہیں جاتے. میں نے 1 ہفتے کے لیے بچے دیے میرے بچوں کو, اس نے ظلم کیے ہیں. ان کو کھانا نہیں دیا. وہ جو جس سے اس نے شادی کی ہوئی اس نے مارا پیٹا. میں نے جو کہا اس کو کیوں مارا ہے بچوں کو, کہتا وہ مارے گی. کیوں, وہ کیوں نہیں مار سکتی, وہ ان کی ماں ہے. باپ ہو گئے ایسے بولے. میں کیسے اپنی بیٹیاں اس کو دے دوں؟ نہ میری ماں ٹھیک ہے, یہ میری ماں کے پاس رکھے گا. میری ماں کا کوئی بھی کریکٹر اچھا نہیں ہے, آپ جا کے پوچھ لیں. اور میری ماں نے قتل بھی کیا ہے, قتل کے کیس میں رہی ہے. محلے والے سے آپ جا کے پوچھ لیں اس کا ہے کیا کریکٹر. سب لوگ مجھ پہ تو انگلیاں اٹھا رہے ہیں کہ یہ گندی ہے, یہ خراب ہے. ٹک ٹاک بنانا کون سا جرم ہے, کون سا ہے؟ عزت دار لوگ, گھر جو عزت دار لوگ ہوتے ہیں نا, وہ بھی بنا رہے ہیں ٹک ٹاک. میں نے بنائی ہے تو میں نے کون سا جرم کیا ہے؟ جب اس سے میرا نکاح ختم ہو گیا ہے, میں اپنی خود مرضی پر ہوں, میں ٹک ٹاک بناؤں, میں جو کروں, لیکن اس کا حق بنتا ہے کہ یہ بچوں کا خرچہ دے. اس کا یہ حق بنتا ہے کہ بچوں کا خرچہ دے. 10,000 سے کون سے بچوں کا گھر, کون سے بچوں, یہ 4 بچے کیسے چلیں گے؟ 10,000 سے 4 بچوں کا گزارا ہو سکتا ہے؟ میں نے خود دن رات پارلر کا کام کیا ہے, اسٹیٹ لائف میری جاب ہے. میں خود دکھاؤں گی, سب کو پروف دکھاؤں گی. میں نے خود اپنے بچوں کو پالا, میرے بھائی نے سپورٹ کیا, میرے ابو نے سپورٹ کی ہے. میں جس حد تک گئی ہوں اپنے بچوں کے لیے گئی ہوں. میں نے اپنے بچے تو نہیں چھوڑے. میں جہاں بھی رولی ہوں نا, اپنے بچوں کو ساتھ لے کے رولی ہوں. میرے بچے میری گواہی دیں گے کہ میں نے کیا سلوک رکھا ہے ان سے. آج یہ دونوں کھڑے ہو کے مجھے گندا کر رہے ہیں, مجھ پہ بکواسیں کر رہے ہیں. سب کو یہی صحیح لگ رہا ہے. چلو مان لیتی ہوں میں گندی ہوں. کوئی یہی تو دیکھے کہ وہ ایک عورت 4 بچوں کو پال کیسے رہی ہے, کیسے زندگی گزار رہی ہے. جو یہ کہہ رہا ہے کہ 4 شادیاں کی ہے, یہ ثابت کرے میں نے 4 شادیاں کی ہے پروف. اس سے پروف مانگو نا, پروف دکھائیے میں نے اگر 4 شادیاں کی ہیں. انصاف پہ چلیں, انصاف پہ. خدا دیکھ رہا ہے سب کو, اللہ دیکھ رہا ہے میرا. یہ چوٹ دیکھ رہے ہیں نا, یہ نشان, یہ جب میں گئی ہوں انہوں نے مجھ پہ پہلے ہاتھ اٹھایا ہے. اس نے لڑکے کھٹے رہے ہوئے تھے, میرے بچے گواہ ہیں اس بات پہ. یہ دیکھیں, یہ دیکھ رہے ہیں آپ. اس نے مجھ پہ پہلے ہاتھ اٹھایا, پھر میں نے اس پہ ہاتھ اٹھایا ہے. کہتا دکان پہ آپ خرچہ لے جاؤ, دکان میں بلوا کے پھر مار پیٹائی شروع کر دی ہے. انہوں نے یہ سب پلان کیا ہوا تھا. میں بھی کہوں گی کہ مریم نواز تک میری یہ ویڈیو پہنچائی جائے. اور میری ماں مجھے جان سے مارنے چاہتی ہے, وہ کہتی ہے میں اب تمہیں ماروں گی. اس نے پہلے قتل بھی کیے ہوئے ہیں. کئی ایسی لڑکیوں کا گھر برباد کیا ہوا ہے. میری ماں نے ان کو غلط راستے پہ لگایا ہے. میں جو نہیں لگی نا ان کے غلط راستے پہ, یہ آج مجھے غلط کہہ رہی ہیں. اگر میں آج اپنی ماں کے ساتھ مل کے غلط کرتی تو میں بہت ٹھیک تھی. اگر میں اس کے کہنے پہ نہیں چلی تو آج میں گندی ہو گئی ہوں. آپ نے اس شخص کی شکل دیکھی ہے. میں نے 10 سال گزارے ہیں اس کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ. جب تک میں نے گزارا تھا میں نے کیا. جب
मैंने छोड़ दिया तो उसे छोड़